بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا يا شعيب صلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي ان يصيبكم مثل ما اصاب قوم نوح او قوم هود او قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد واستغفروا ربكم ثم توبوا اليه ان ربي رحيم ودود قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وانا لنراك فينا ضعيفا لولا رحتك لرجمناك وما انت علينا بعزيز قال يا قوم ارهتي عز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم زهريا ان ربي بما تعملون محيط يا قوم اعملوا على مكانتكم اني عامل سوف تعلمون من ياتي عذاب يخزي ومن هو قاذب وارتكبوا انا معكم رقيب ولما جاء امرنا نجينا شعيبا والذين امنوا معه برحمه منا واخذت الذين ظلموا الصحه فاصبحوا في ديارهم جاثمين قال لم يغنوا فيها على بعدا لمدين كما بعدت ثمود اللهم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم جب شعیب علیہ السلام نے قوم کو غیر اللہ کی پرستش سے روکا اور عظمت الہی بیان فرمائی اور فرمایا اللہ کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں انہیں جب کوئی جواب نہ بن پڑا تو کہنے لگے کہ اے شعیب یہ آپ کی نماز آپ کو یہ سکھاتی ہے کہ ہمارے آبا و اجداد جو کچھ جن کی پوجا کرتے تھے اور جو ان کا عقیدہ اور نظریہ اور کردار تھا ہم اسے چھوڑ دیں یقیناً تم تو بڑے نرم دل اور راست باز ہو انک علی انتر حلیم اور رشید آپ تو بڑے نرم دل اور بڑے کھڑے انسان ہو بڑے راست باز صحیح کام کرنے والے اچھے کردار والے اللہ کی شان ہے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی شروع سے اللہ کریم ایسی نگاہ داشت فرماتے ہیں کہ یہ معصوم عن الخطا ہوتے ہیں نبی سے غلطی کا کوئی قصور کا کوئی تصور نہیں ہوتا گناہ کا تصور نہیں ہوتا اللہ کے نبی سے لہذا دشمن بھی اور کفار بھی اس بات کی شہادت دیتے ہیں کہ اب تک تو جو آپ کی عمر گزری آپ بڑے نرم دل بڑے نیک بڑے راست باز سچی بات کرنے والے اچھا کام کرنے والے ہیں
پھر آپ اللہ کی عبادت بھی کرتے ہیں، نمازیں بھی پڑھتے ہیں، تو ٹھیک ہے پڑھتے رہیں، آپ کی نمازیں آپ کے لیے ہیں، ہم جو کرتے ہیں وہ ہمارے لیے ہے، تو آپ کی نمازیں کیا یہ سکھاتی ہیں کہ جو ہم کرتے ہیں ہم وہ بھی چھوڑ دیں؟ یہ بڑی عجیب اللہ کی شان ہے کہ دلوں کو کسی نہ کسی سے مشابہت ہو جاتی ہے، یا انبیاء سے یا کفار سے، اور پھر شیطان کی یہ کوشش رہتی ہے کہ جو الفاظ بڑے بڑے کفار کے منہ سے نکلے ہیں وہی الفاظ لوگوں کے منہ سے ادا کرائے تاکہ یہ بھی ان کے ساتھ جا کر شامل ہوں۔ جو اعتراضات مشرکین مکہ حضور پہ کرتے تھے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آج بھی جو لوگ زبان درازی کرتے ہیں وہی باتیں دہراتے ہیں، اور جو پہلے انبیاء پہ اعتراض ہوتے تھے وہ آج بھی ہوتے ہیں، آج بھی لوگ کہتے ہیں کہ یہ تمہاری نمازیں اور تمہاری عبادات جو ہیں یہ ہم پر تنقید کرنے کے لیے ہیں، بھائی تم پڑھتے ہو تو اپنے لیے پڑھتے ہو، ہمیں کیا کہتے ہو، ہمیں جو کرتے ہیں ہمیں کرنے دو۔ یہی بات جب ان کی قوم لا جواب ہوئی تو انہیں کہنے لگی اصلاۃ تامرک نترک ما یعبد آباؤنا، یہ آپ کی نماز آپ کو یہی سکھاتی ہے کہ ہمارے باپ دادا جو کرتے تھے ان کی پوجا ہم چھوڑ دیں اور ان کی عبادت کرنا چھوڑ دیں، حالانکہ آپ تو بڑے نرم دل اور نیک خو تھے۔ انہوں نے فرمایا قال یا قوم ارأیتم ان کنت علی بینۃ من ربی، انہوں نے فرمایا اس بات کو نہ دیکھو کہ میں زیادہ عبادت کرتا ہوں یا میں زیادہ اللہ اللہ کرتا ہوں یا زیادہ نمازیں پڑھتا ہوں۔ حضرت شعیب علیہ السلام کثیر العبادت تھے، بات یہ نہیں ہے کہ میں زیادہ نمازیں پڑھتا ہوں اور تم نہیں پڑھتے، بات یہ ہے کہ جو بات میں کر رہا ہوں اس پر میرے پاس دلائل ہیں یا نہیں، بات دلیل کی کرو، میں جو کہہ رہا ہوں اس پر میرے پروردگار کی طرف سے میرے پاس دلائل ہیں، وَرَزَقْنِي مِنْهُ رِزْقًا حَسَنًا، اور اللہ کریم نے پروردگار عالم نے میرے رب نے مجھے نبوت بخشی ہے، بہت بہترین نعمت عطا فرمائی ہے، رزقاً حسنا، رزق کا معنی ہوتا ہے جو چیز اللہ کی طرف سے عطا ہوتی ہے، ہم نے تو رزق کو محدود کر دیا ہے نا کھانے پینے تک، جتنی نعمتیں جو بھی نعمت اللہ کی طرف سے عطا ہوتی ہے اسے رزق کہا جاتا ہے، تو فرمایا مجھے تو بہترین نعمت یعنی نور نبوت عطا فرمایا اللہ کریم نے، اور جب اللہ نے مجھے نبی مبعوث فرمایا تو میں کیسے تبلیغ نہ کروں، نبوت کا مقصد ہی تبلیغ کرنا ہے، اور نبی کی تبلیغ بغیر دلائل کے نہیں ہوتی، نبی بلا وجہ کوئی بات بلا دلیل نہیں ارشاد فرماتا، تو تم یہ دیکھو کہ جو بات میں تمہیں کہہ رہا ہوں کیا تمہارے پاس کوئی ثبوت ہے کہ اللہ کے سوا کوئی اور خالق ہے، تمہارے پاس کوئی دلیل ہے کہ اللہ کے سوا کوئی اور مالک ہے؟ تو میں تو دلیل سے بات کر رہا ہوں کہ تمہارا خالق وہ ہے، رازق وہ ہے، پروردگار رب وہ ہے، ہر نعمت تمہیں وہ دے رہا ہے، عبادت کا مستحق بھی وہی ہے، اور یہ نہیں کہ میں خود عبادت کرتا ہوں اور تمہیں اس لیے روک رہا ہوں کہ میں بڑا عابد ہوں، نہیں، مجھے اللہ نے نبوت عطا فرمائی ہے، نبوت کا مقصد ہی اللہ کا پیغام پہنچانا ہے، اور وہ پیغام میں دلیل سے پہنچا رہا ہوں۔ پھر یہ بھی دیکھ لو کہ جن کاموں سے تمہیں میں روکتا ہوں کیا وہ کام میں خود کرتا ہوں؟ میں بھی وہ کام نہیں کرتا جس سے تمہیں منع کر رہا ہوں، اس لیے فرماتے ہیں کہ جو دوسروں کو تبلیغ کرتا ہے اسے اپنے کردار پہلے اس کی اصلاح کرنی چاہیے، خود بھی ان چیزوں پر عمل کرنا چاہیے، اپنے کردار کی فکر پہلے کرے، دوسروں کو پھر تبلیغ کرے۔
تبلیغ اور کردار چونکہ ایک دوسرے سے وابستہ ہیں اور انبیاء تو فطری طور پر معصوم عن الخطا ہوتے ہیں، تو عام آدمی کے لیے بھی یہ ایک عجیب نسخہ ہے کہ جب وہ تبلیغ کرتا ہے دوسروں کو کسی کام سے روکتا ہے، تو اگر اس کی طبیعت صالح ہو، دل بگڑ نہ گیا ہو، دل زندہ ہو، نور ایمان باقی ہو، تو خود وہ کام چھوڑ دیتا ہے، اس کی اپنی اصلاح ہو جاتی ہے، تبلیغ کی برکت سے اس کی اپنی اصلاح بھی ہو جاتی ہے، اور اگر پہلے اپنی اصلاح کر کے بات کرے تو پھر بات میں بہت قوت ہوتی ہے، دوسروں کی اصلاح بھی ہوتی ہے۔ ان اريد الا الاصلاح ما استطعت، میں کوئی، میرا مقصد تمہاری مخالفت نہیں ہے بلکہ میں تمہاری بھلائی چاہتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ تم میں جو برائیاں ہیں ان سے بچ جاؤ اور تمہاری اصلاح ہو جائے، نیکی کی طرف آ جاؤ، لیکن میں وہی کر سکتا ہوں جو میرے بس میں ہے۔ آگے تو ہر فرد کا معاملہ اللہ کریم کے ساتھ ہے، جیسی اس کی نیت ہے، جیسا اس کا ارادہ ہے، ویسی اس کو جزا ملے گی، ویسا اس کے ساتھ سلوک کیا جائے گا۔ تو جو میرے بس میں ہے میں وہ چاہتا ہوں کہ میں اپنی پوری قوت سے اپنا فریضہ حق ادا کر دوں اور کوشش کروں کہ تمہاری اصلاح ہو جائے۔ وما توفیقی الا باللہ، لیکن یہ کرنا یہ میرے بس میں نہیں ہے، یہ اللہ کے بس میں۔ میں تمہارا دل پکڑ کر پھیر نہیں سکتا، میں تمہارے ارادوں کو بدل نہیں سکتا، میں تمہارے کردار کو زبردستی تبدیل نہیں کر سکتا، یہ وہ اللہ کا کام ہے کس کو کتنی ہدایت دیتا ہے، اور وہ ہر فرد کو اتنی ہی عطا فرماتا ہے جتنی اس کی طلب ہوتی ہے، جتنی اس کے دل میں خلوص ہوتا ہے، جتنا خلوص دل سے وہ چاہتا ہے اس سے زیادہ عطا فرما دیتا ہے۔ علیہ توکلت و الیہ انیب، میں اسی پر بھروسہ کرتا ہوں، مجھے تمہاری دوستی دشمنی سے کوئی غرض نہیں ہے، مجھے اس بات سے کوئی غرض نہیں ہے کہ تم میری بات مانو گے تو میں تم میں بڑا ہو جاؤں گا، ان چیزوں سے مجھے غرض نہیں ہے، میں اللہ ہی پر بھروسہ کرتا ہوں اور اسی کی طرف رجوع کرتا ہوں، وہی میری مدد فرمائے گا، اگر تم مخالفت کرو گے تو کوئی حرج نہیں، میرے ساتھ میرا اللہ ہے، تمہاری اصلاح ہو جائے تو یہ میرا مقصد ہے الحمدللہ۔ اور پھر نصیحت کی، فرمایا یا قوم لا یجرمنکم شقاقی ان یصیبکم مثل ما اصاب قوم نوح او قوم ہود او قوم صالح وما قوم لوط منکم ببعید، تم اپنی رسومات کو بچانے کے لیے اور مجھے اپنی رسومات کا دشمن سمجھتے ہوئے میرے ساتھ دشمنی مت پالو، نبی کی دشمنی تباہ کر دیتی ہے۔ علماء حق لکھتے ہیں کہ اللہ کے نیک بندوں سے اگر کوئی فائدہ نہ اٹھائے تو ان کی مخالفت نہ کرے، فائدہ نہ اٹھانے سے ان برکات سے بندہ محروم رہتا ہے لیکن دشمنی کرنے سے تباہ ہو جاتا ہے۔ مولانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ نیکوں کی دشمنی کفر تو نہیں، نبی کی دشمنی کفر ہے، نیک آدمیوں کے ساتھ دشمنی رکھنا کفر تو نہیں، لیکن مرتے کفر ہی پر ہے، مفضی الی الکفر ہے، کفر کی طرف کھینچ کر لے جاتی، تو دو عالم کا نقصان ہوتا ہے۔ تو انہوں نے فرمایا کہ تم اس بات پہ کہ میں تمہارے باپ دادا کی رسومات سے تمہیں منع کرتا ہوں، ایک کتاب کسی انگریز نے لکھی تھی، اس کا نام تھا اور انڈین مسلمز، ہمارے ہندوستانی مسلمان، اس میں اس نے لکھا، چونکہ بڑا جہاد کیا مسلمانوں نے جب انگریز نے ہندوستان پہ قبضہ کیا اور علماء حق نے بڑی قربانیاں دیں اور
قوم کی رہنمائی کی اور عملاً جہاد کیا. تو دنیاوی جنگیں تو وقتی لمحاتی جذباتی ہوتی ہیں، لیکن اگر دین کے حق میں کوئی کھڑا ہو جائے تو وہ یا شہید ہو جاتا ہے یا اگلے کو مار لیتا ہے، وہ جذباتی اور وقتی نہیں ہوتی. اور کتنے شہید ہوتے ہیں اس سے زیادہ اور آ جاتے ہیں، وہ مدت العمر چلتی رہتی ہے. تو چونکہ علماء دیوبند اس میں پیش پیش تھے اور قیادت کر رہے تھے مجاہدین کی اور انگریز کی مخالفت میں صفحے اول میں تھے، تو اس نے اس اور انڈین مسلمز میں وہ لکھتا ہے کہ ہم نے بڑے غور و فکر کے بعد ایک لفظ تراشا کہ عرب میں جب انقلاب آیا تھا اور سعودی خاندان برسر اقتدار آیا تو ان کا مذہبی پیشوا محمد ابن عبد الوہاب تھا. تو محمد ابن عبد الوہاب بہت سخت مزاج آدمی تھا، چونکہ عرب میں بھی بے شمار بدعات اور رسومات ہو گئی تھیں، تو محمد ابن عبد الوہاب ان کا نتیجہ اور رد تھا. تو اس نے بڑی سختی کی اپنی جس ریاست میں وہ رہتا تھا، عرب شریف میں بھی چھوٹی چھوٹی ریاستیں تھیں، اس سے نکال دیا گیا. سعودی خاندان الدریہ ایک ریاست تھی، اس کا حکمران تھا، انہوں نے اسے اپنے پاس پناہ دی، اور پھر یہ سارا انقلاب جو آیا اس میں وہ پیش پیش تھا. تو وہ اس قدر سختی کرتا تھا کہ وہ بدنام ہو گیا عالم اسلام میں کہ یہ توہین کرتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس طرح سے جو لوگوں میں مشہور ہو گیا. تو وہ انگریز اور انڈین مسلم والا لکھتا ہے کہ ہم نے یہ لفظ وہاں سے درآمد کیا وہابی، اور ہم نے ایسے مولوی کھڑے کیے جو علماء دیوبند پر اسے چسپاں کر دیتے تھے کہ یہ وہابی ہیں، جو بھی حکومت کی مخالفت کرتا اسے وہابی کہہ دیا جاتا. اب کسی کو یہ پتہ نہیں، وہ صرف ایک وہ عبد الوہاب والا نام ذہن میں تھا تو وہابی. اب وہ بات بھی کسی کو پتہ نہیں، اس زمانے میں تو چونکہ وہ بھی نیا نیا واقعہ تھا، لوگ واقف تھے، اب وہ بھی کسی کو پتہ نہیں. جو بھی کسی بدعت کے خلاف بات کرے کہتے ہیں یہ وہابی. اور پھر مزے کی بات یہ کہ وہابی کو بدترین شخص سمجھا جاتا ہے، کسی چور پر یہ فتویٰ نہیں لگتا کہ یہ وہابی ہے، کوئی ڈاکہ کرے اسے کوئی نہیں کہتا یہ وہابی ہے، کوئی ہزاروں قتل کر دے اسے کوئی نہیں کہتا یہ وہابی، جو بدعات اور رسومات کے خلاف بات کرے فوراً فتویٰ آ جاتا ہے یہ وہابی. اور پھر وہابی کا تصور یہ ہے کہ یہ بدترین خلائق ہوتے ہیں، بدترین لوگ ہوتے ہیں. تو انہوں نے فرمایا کہ تم میرے ساتھ دشمنی مول نہ لو. ایک ہوتا ہے بات نہ ماننا، اس حد تک تو خیر ہے، ایک ہوتا ہے کہ آگے بڑھ کر اپنی بات پہ اصرار کرنا اور اللہ کے نبی کو مجبور کرنا کہ وہ اپنی بات سے باز آ جائے، نہیں تو ہم اس کے ساتھ جنگ بھی کریں گے، لڑیں گے بھی. فرمایا یہ نہ کرو جنہوں نے پہلے انبیاء کے ساتھ دشمنی مول لی، ذرا ان کی طرف دھیان کر کے دیکھ لو. یا قوم لا یجرمنکم شقاقی، میری دشمنی تمہیں اس حد پر نہ لے جائے، ان یصیبکم مثل ما اصاب قوم نوح، کہ تمہارے ساتھ بھی وہی حشر ہو جو نوح علیہ السلام کی قوم کا ہوا تھا، یا ہود علیہ السلام کی قوم کا ہوا تھا، یا صالح علیہ السلام کی قوم اس طرح خراب ہوئی تھی. وما قوم لوط منکم ببعید، اور لوط علیہ السلام کی قوم تو کچھ زیادہ عرصہ نہیں گزرا، تم سے زیادہ دور نہیں ہے. ان سب قوموں کی تباہی کا سبب یہ تھا کہ انہوں نے اپنے نبی کے ساتھ دشمنی مول لی. اور انبیاء سے دشمنی، یہاں کوئی جاگیر کا جھگڑا ہے ان کا صالح علیہ السلام کو شعیب علیہ السلام کے ان کے ساتھ؟ نہیں، کسی نبی کا کوئی جائیداد کا جھگڑا تھا،
کوئی مال دولت کا جھگڑا تھا، کوئی اقتدار کا جھگڑا تھا، نہیں. بات صرف یہ تھی کہ رسومات و رواجات جو حق کے خلاف تھے اور باطل تھے، کفریہ تھے، شرکیہ تھے، ان سے اللہ کے نبی منع فرماتے تھے، اور یہ لوگ جو تباہ ہوئے یہ ان کو جاری رکھنے پہ اصرار کرتے تھے اور نبی کی دشمنی اور مخالفت کرتے تھے. تو فرمایا یہ قومیں تم ان کی تاریخ سے واقف ہو، تم نے بھی ان حالات کو سن رکھا ہے، تو میرے ساتھ دشمنی میں اس حد تک نہ چلے جاؤ کہ جو نوح علیہ السلام کی قوم پر جس طرح عذاب آیا تھا اس طرح کا تم پہ عذاب آ جائے، یہود علیہ السلام اور صالح علیہ السلام کی قومیں جس طرح تباہ ہوئیں تم بھی تباہ ہو جاؤ، اور لوط علیہ السلام کی قوم تو تم سے زیادہ دور نہیں ہے اور تم دیکھ رہے ہو کہ وہ زمین ہی تباہ ہو گئی، جہاں بھی پہنچ چکے ہو اس کا علاج اللہ سے استغفار کرنا ہے. تم سے جتنی غلطیاں ہو چکی ہیں، جتنا قصور کر چکے ہو، تم سے گناہ سرزد ہوئے ہیں یا تمہارا عقیدہ تباہ ہو چکا ہے، تو اس کا پھر بھی ایک راستہ ہے، واستغفروا ربکم، اپنے پروردگار سے بخشش طلب کرو، استغفار کرو اس کے سامنے. ثم توبوا الیہ، اور پھر اس کے ساتھ توبہ کرو، اس سے عہد کرو کہ یا اللہ جو ہو چکا ہم آئندہ ایسا نہیں کریں گے. توبہ قول کا نہیں، عمل کا نام ہے. ورنہ تو علماء حق فرماتے ہیں کہ کوئی غلطی کرنے کے بعد اگر بندے کو دل میں بھی شرمندگی محسوس ہو اور یہ احساس ہو کہ مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، تو یہ بھی توبہ ہے. زبان سے کہنا ضروری نہیں ہے. اگر وہ دل میں ندامت محسوس کرتا ہے تو یہ توبہ ہے، لیکن توبہ کے ساتھ شرط یہ ہے کہ آئندہ ایسا نہ کرے، آئندہ اسے ترک کر دے. یہ توبہ نہیں ہے کہ زبان سے توبہ توبہ کہتے رہو اور کام وہی کرتے رہو جس پر شرمندہ ہو رہے ہو یا جو غلط ہے وہ جاری رکھو، تو یہ توبہ نہیں ہے. توبہ کا مقصد ہے کہ عملی طور پر برائی کو چھوڑ دے اور اللہ سے توفیق طلب کرے کہ مجھے اس پر استقامت عطا فرما، اور جو گزر گئی ہے اس پر اللہ سے بخشش چاہے. ان ربی رحیم ودود، میرا پروردگار بڑا مہربان اور محبت والا ہے، اسے اپنی مخلوق سے محبت ہے، اسے یہ پسند نہیں ہے کہ اس کی مخلوق گمراہ ہو کر جہنم میں جائے. لوگ جاتے ہیں تو اپنے اختیار سے جاتے ہیں، اللہ نے ہر ایک کو ایک راستہ اختیار کرنے کا اختیار دیا ہے، ایک راستے پر چلنے کا اختیار بخشا ہے. وَهَدَيْنَا السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا، راستے دو ہی ہیں، ایک راستہ اللہ کی شکر گزاری اور اطاعت کا ہے، دوسرا راستہ انکار اور کفر کا ہے، درمیان میں کچھ بھی نہیں، تیسرا کوئی راستہ نہیں. تو ہمیں اس بات پہ بھی غور کرنا چاہیے کہ ہم زبانی تو کہتے رہتے ہیں کہ اچھا راستہ یہ ہے، لیکن ہم چل کس راستے پر رہے ہیں. ایک آدمی جنگل میں جانے والی پگڈنڈی پہ چلتا رہے اور تعریف کرتا رہے کہ وہ سڑک جو شہر کو جا رہی ہے وہ بڑی خوبصورت ہے، تو پہنچے گا تو جنگل میں، شہر میں نہیں پہنچے گا. نتیجہ تو عمل پر آئے گا نا، جدھر چل رہا ہے وہاں پہنچے گا. تو زبانی توبہ توبہ کرتے رہنا اور گناہ پر جمے رہنا یہ تباہی کی طرف لے جاتا ہے. تو فرمایا زبانی اللہ سے بخشش چاہو اور اس سے وعدہ کرو، توبہ کرو، آئندہ ایسا نہیں کرو گے، آئندہ گناہ چھوڑ دو، تو پروردگار عالم تو بڑے مہربان اور محبت کرنے والے. قالوا یا شعیب ما نفقہ کثیرا مما تقول، وہ کہنے لگے اے شعیب، آپ جو کچھ کہتے ہیں یہ ہماری سمجھ میں نہیں آتا، ہماری سمجھ سے آپ کی باتیں باہر ہیں،
ہم نے سینکڑوں خدا بنا رکھے ہیں، معبود بنا رکھے ہیں، تو ہماری حاجات پوری نہیں کر سکتے. تم کہتے ہو ایک، یہ ایک ہی سب کا کیا کرتا ہے، سب کے سارے کام کیسے کر سکتا ہے؟ جب سینکڑوں اور ہزاروں معبودان سے نہیں ہوتے تو اکیلا ایک کیا کہ؟ یہ تمہاری یہ فلسفی ہماری سمجھ میں نہیں آتی. اور یہ بھی دیکھ لو، اِنَّا لَنَرَاكَ فِينَا ضَعِيفًا، دنیاوی اعتبار سے تم ہم میں بہت کمزور آدمی ہو، تمہارے ساتھ کوئی لو لشکر نہیں ہے، تمہارے ساتھ کوئی دنیاوی طاقت نہیں ہے، تمہارے پاس کوئی بے پناہ دولت نہیں ہے کہ کوئی تلواریں خرید لوگے، کوئی بندے بنا لوگے، کوئی فورس اکٹھی کر لوگے. ہاں ایک بات ہے کہ آپ کا قبیلہ تکڑا ہے، جس قبیلے کے آپ فرد ہیں وہ تکڑا ہے. وَلَوْلَا رَحْتُكَ لَرَجَمْنَاكَ وَمَا أَنْتَ عَلَيْنَا بِعَزِيزٍ، اگر تم اس قبیلے کے فرد نہ ہوتے، تمہارے پاس تمہارے پیچھے یہ قبیلہ نہ ہوتا، تو ہم پتھر مار مار کر آپ کو ہلاک کر دیتے، اور کوئی آپ کی حیثیت ہمارے سامنے نہیں ہے، کوئی آپ کی ہمیں کوئی آپ سے خوف، کوئی آپ کی عظمت کچھ بھی نہیں تھا، ہم آپ کو پتھر مار مار کر سنگسار کر دیتے. لیکن جس قبیلے کے آپ فرد ہیں، ہم اس قبیلے سے ذرا کتراتے ہیں کہ اس کے ساتھ جنگ گلے پڑ جائے گی. انہوں نے فرمایا، قال یا قوم ارحتی عزو علیکم من اللہ، تمہیں اللہ کی نسبت میرا قبیلہ بھاری لگتا ہے؟ ایسے جاہل ہو تم، اور ایسے عظمت الہی سے نا آشنا ہو کہ مادی اسباب سے تو ڈرتے ہو لیکن اللہ کی قدرت سے نہیں ڈرتے، تم کیسے بدبخت ہو؟ اللہ کی عظمت سے نہیں ڈرتے، اللہ سے دشمنی لینے کو تیار ہیں، اب کبھی میرے قبیلے سے ڈرتے ہیں، حالانکہ وہ قبیلہ بھی تو تمہارے ساتھ ہے، تمہارے کردار میں تمہارا ساتھ دے رہا ہے. وَاتَّخَذْتُمُوهُمْ وَرَاءَكُمْ ظِهْرِيًّا، تم نے عظمت الہی کو تو پیٹھ پیچھے پھینک دیا، یعنی ادھر سے تو بالکل توجہ ہی تبدیل کر لی، ادھر کا تو رخ ہی نہیں کرتے. کسی کی مادی طاقت یا کسی کے پاس دولت کا ہونا یا کسی پاس عہدے کا ہونا کوئی دلیل نہیں ہے حق کی، کہ وہ حق پر ہے، یا کسی کی اس لیے عزت کی جائے کہ وہ وزیر ہے یا سفیر ہے یا وہ امیر ہے. اصل بات یہ ہے کہ اللہ کی اطاعت کس کو نصیب ہے اور اللہ کی طاقت کس کے ساتھ ہے، اللہ کس کا ساتھ دے گا. عظمت الہی سے ڈرنا چاہیے اور اس طرح بندے کا اکرام کرنا چاہیے. تم نے اللہ کریم کی عظمت کو تو بھلا ہی دیا، پیٹھ پیچھے ڈال دیا، یعنی بھلا دیا، فراموش کر دیا، اور قبیلے کی طاقت سے ڈرتے ہو. لیکن یاد رکھو، ان ربی بما تعملون محیط، میرا پروردگار، یہ ہر بار شعیب علیہ السلام میرا پروردگار کیوں کہتے ہیں، حالانکہ ان کا رب بھی تو وہی ہے، ان سب کا پالنے والا خالق مالک وہی ہے، اس لیے کہ وہ اس کی اس عظمت پر ایمان نہیں لائے تھے. تو ہمارا رب نہیں فرماتے تھے، فرماتے تھے میرا رب، تم تو اس کو مانتے نہیں ہو. تو فرمایا میرا رب، میرا پروردگار، جو کچھ تم کرتے ہو اس سارے کو محیط ہے، وہ اس کے قبضۂ قدرت میں ہے، تم کچھ کرنا چاہو وہ کچھ کرتے، یہ اس کی طاقت میں ہے، اس کی قوت اور اس کی قدرت میں ہے. یہ ضروری نہیں کہ تم اپنے بل طاقت کے بل بوتے پر یا افرادی قوت کے بل بوتے پر یا مال و دولت کے بل بوتے پر جو کرنا چاہو کر گزرو، ایسا نہیں ہو سکتا. تمہارا ہر عمل بھی اس کے قبضۂ قدرت میں ہے. تم اسباب پہ نظر رکھتے ہو، وہ مسبب والاسباب ہے، اسباب بھی وہ خود پیدا کرتا ہے اور ان کے نتائج بھی وہ خود پیدا کرتا ہے. اور اگر تم نہیں مانتے تو ٹھیک ہے، الگ الگ ہو جاتے ہیں. وَيَا قَوْمِ اعْمَلُوا عَلَىٰ مَكَانَتِكُمْ، اگر تم میری بات نہیں مانتے تو اپنی جگہ جو کرتے ہو کرتے رہو، اس بات پہ تو کوئی دشمنی دوستی نہیں ہے. تمہیں اللہ نے اختیار دیا ہے، جو راستہ منتخب کرنا چاہتے ہو کر لو، لیکن میں تمہیں یہ بتا رہا ہوں کہ جو راستہ تم نے چنا ہے یہ تباہی کا ہے.
تم اپنا کام کرتے رہو، میں اپنا کام کرتا ہوں، تم اپنی جگہ جو تمہارا عقیدہ اور کردار ہے وہ جاری رکھو، میں اپنے ایمان، اپنے عقیدے، اپنے کردار پہ قائم رہوں گا. فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ، اور کچھ دیر نہیں، بہت جلد پتہ چل جائے گا کہ کون حق پر ہے اور کون باطل پر. فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ مَنْ يَأْتِيهِ عَذَابٌ يُخْزِيهِ وَمَنْ هُوَ كَاذِبٌ. بہت جلد پتہ چل جائے گا کہ کون شخص ایسا ہے جس پر عذاب مسلط ہو کر اسے ذلیل کر دیتا ہے، اور یہی اس بات کی دلیل بن جائے گی کہ وہ شخص جھوٹا تھا، وہ باطل پر تھا، وہ حق پر نہیں تھا. اگر تم انتہا ہی دیکھنا چاہتے ہو تو پھر تم اپنا کام جاری رکھو، میں اپنا طریقہ، اپنی عبادت، اپنی اطاعت الہی جاری رکھوں گا، اور کچھ دیر نہیں لگتی اللہ کی طرف سے نتیجہ سامنے آ جائے گا، بہت جلد پتہ چل جائے گا کہ کس پر عذاب آتا ہے اور اسے ذلیل و رسوا کرتا ہے اور کون جھوٹا ہے. وَرْتَقِبُوا إِنِّي مَعَاكُمْ رَقِيب، تم بھی انتظار کرو اللہ کے فیصلے کا، میں بھی انتظار کرتا ہوں. انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ کسی کو اس حد تک نہیں جانا چاہیے کہ بالکل الگ ہو کر کھڑا ہو جائے کہ دیکھتے ہیں آپ میرا کیا بگاڑ لیتے ہیں. جب جہاں بات پہنچتی ہے تو پھر اللہ کی طرف سے فیصلہ آ جاتا ہے، اور کفر کے مقدر میں تباہی کے سوا کچھ نہیں. پھر یہ تباہی صرف دنیا کی ہوتی تو بھی کوئی ایک بات تھی کہ دنیا سے مر گئے تباہ ہو گئے، نہیں، یہ پھر ابدی زندگی تباہ ہو جاتی ہے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تباہی کی نظر ہو جاتا ہے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے برباد ہو جاتا ہے. وَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا نَجَّيْنَا شُعَيْبًا وَالَّذِينَ مَعَاهُ بِرَحْمَةٍ مِنَّا، جب ہمارا فیصلہ آ گیا تو ہم نے شعیب علیہ السلام کو اور جو ان کے ساتھ تھے اپنی رحمت سے بچا لیا. عذاب الہی جب آتا ہے، غضب الہی جب آتا ہے، تو پھر نبی اور والذین معاہ، جو اس کا دامن تھامے ہوئے ہوتے ہیں باعتبار عقیدہ اور باعتبار عمل، نبی، اللہ کے نبی اور اللہ کے رسول کا دامن تھامنا، معاہ، ساتھ ہونا، معیت، وہ یہ ہے کہ بندے کے کردار میں نبی کی جھلک ہو. یہ کیوں کر رہا ہے؟ اس کے نبی نے فرمایا ہے. کس طریقے سے کر رہا ہے؟ اس کے نبی نے اسے سکھایا ہے. اس کا حلیہ کیسا ہے؟ جیسا اس کے نبی نے اسے بتایا ہے. اس کا لباس کیسا ہے؟ جیسا اس کے نبی نے اسے بتایا ہے. کماتا کس طرح سے ہے؟ جس طرح نبی نے سکھایا ہے. خرچ کیسے کرتا ہے؟ جس طرح نبی نے سکھایا ہے. دوستی کیسے کرتا ہے؟ دشمنی کیسے کرتا ہے؟ جیسے اس کے نبی نے اسے سکھایا ہے. اور اسی کو فنا فی الرسول کہتے ہیں. فنا فی الرسول سے مراد ہوتی ہے کہ اپنی مرضی، اپنا انتخاب، اپنی پسند ختم ہو جائے، اور بندہ عقیدے، ایمان سے لے کر عمل تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں غرق ہو جائے، فنا ہو جائے، اس کی اپنی کوئی رائے، کوئی حیثیت نہ رہے. قرآن کریم نے جگہ جگہ ایسے معیت نبوت سے تعبیر فرمایا. والذین معاہ، جن لوگوں نے آپ کا ساتھ دیا، جو آپ کے ساتھ تھے، اپنی رحمت سے انہیں محفوظ رکھا، یعنی ایک ہی وقت میں وہی ہوائیں یا وہی چنگھاڑ یا وہی چیخ کافروں کے جگر چاک کر رہی ہے، اور دوسری طرف اللہ کے بندوں کے لیے رحمت الہی کا باعث بن رہی ہے، اور وہاں بہار کا موسم بنا ہوا. تو فرمایا فَأَخَذَتِ الَّذِينَ ظَلَمُوا الصَّحَةَ، اور جو لوگ نبی کی مخالفت کرتے تھے، ظلم کرتے تھے،
جنہوں نے اپنے آپ کے ساتھ ظلم کیا. اور یہ بہت بڑا ظلم ہے کہ اللہ کے نبی اور اللہ کے رسول کی مخالفت کی ہے. بعض لوگ اس حد تک بڑھ جاتے ہیں کہ یہ کام ضرور کرنا ہے جو نبی کریم نے منع فرمایا ہے, یہ ہم نے ضرور کرنا ہے. جب یہاں بات پہنچتی ہے تو پھر اللہ کی گرفت آ جاتی ہے. تو فرمایا ان پر ہم نے ایک سخت چنگھاڑ مسلط کر دی, ایسی دردناک آواز کہ جس سے دل پھٹ جاتے تھے, جگر شک ہو جاتے تھے, تڑپ تڑپ کر جان دے دیتے تھے. فَأَصْبَحُوا فِي دِيَارِهِمْ جَاثِمِينَ, اور اپنے ان گھروں میں جو بڑی محنت سے, بڑے شوق سے, بڑی محبت سے انہوں نے اپنے رہنے کے لیے تعمیر کیے تھے, ان میں مردہ اوندھے پڑے ہوئے تھے, منہ کے بل پڑے ہوئے تھے, ان میں لاشیں پڑی گل سڑ رہی تھیں. اَلَّمْ يَغْنَوْا فِيهَا, اس طرح برباد ہوئے جیسے کبھی کوئی یہاں بستا ہی نہیں تھا, ویران ہو گئے. اَلَا بُعْدًا لِمَدْيَنَ كَمَا بَعِدَتْ ثَمُودَ, اور خوب جان لو اہل مدین کو اسی طرح رحمت الہی سے دور کر دیا گیا جس طرح سمود کو کر دیا گیا. رحمت سے محرومی عذاب الہی کا سبب بنتی ہے, اور عذاب الہی دنیا کی زندگی بھی تباہ کر دیتا ہے اور آخرت بھی تباہ ہو جاتی ہے. اللہ کریم اس سے محفوظ رکھے, اپنی اور اپنے نبی کی اطاعت نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللہ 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 حضرت امیر محمد اکرم آوان مد ذلہ العالی دار العرفان منارہ ضلع چکوال میں سالہ سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں, اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں. وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں. تفسیر قرآن کو وہ موجودہ ملکی اور بین الاقوامی حالات کے مطابق بیان کرتے ہیں. موٹر وے سے کلر کہار کے انٹرچینج سے نکلتے ہوئے کلر کہار کی جھیل سے ہوتے ہوئے میانی بوچھال اور نورپور سے گزرتے ہوئے دار العرفان منارہ پہنچ سکتے ہیں. حضرت امیر محمد اکرم آوان نے بچیوں اور بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سقارہ اکیڈمی کے نام سے ایک درسگاہ بھی قائم کی ہے, جس کا افتتاح ملک پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے دست مبارک سے کیا تھا. وہ تمام احباب جو اسلام کی طلب رکھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ دار العرفان منارہ ضلع چکوال میں امیر محمد اکرم آوان صاحب کے خطابات سے مستفید ہوں. وہ ہر جمعے کو نماز سے پہلے بیان فرماتے ہیں. ہر ماہ کی پہلی اتوار کو ماہانہ اجتماع ہوتا ہے جس میں آپ خصوصی خطاب فرماتے ہیں, اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے احباب اس اجتماع میں شرکت کرتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں سال میں دو مرکزی اجتماعات بھی ہوتے ہیں, ایک رمضان المبارک میں اعتکاف کا اجتماع اور دوسرا جولائی اور اگست میں 40 دن کا اجتماع ہوتا ہے جس میں روحانی تربیت کی جاتی ہے. اپنا خون سیماب دے کر اتنا ہم کر جائیں گے, نام آقا کا چمن میں پھر رقم کر جائیں گے.